علیکم ناظرین, تسکین نیوز پہ خوش آمدید. ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ گلستان جوہر بلاک نمبر 4 میں ایک حادثہ پیش آیا ہے, جہاں ایک ماں نے اپنے ڈپریشن میں مبتلا بیٹے کی شادی کروا دی ہے بجائے اس کے کہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جاتی. تو ہمارے ساتھ آج کے ماں موجود ہیں, آئیں ان کی رائے لیتے ہیں کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا. تو جی مسز غفران, کیا آپ ہماری آڈینس کو بتا سکتی ہیں کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ دیکھیے, یہ ڈپریشن چپریشن کچھ نہیں ہوتا. یہ آج کل کے ڈاکٹر لوگوں کو پاگل بنانے کے لیے نئی نئی بیماریاں بناتے رہتے ہیں. ہمارا بیٹا بالکل ٹھیک تھا, بس تھوڑا زیادہ سو رہا تھا, تھوڑا گھبرایا گھبرایا رہتا تھا, دوستوں اور گھر والوں سے بھی لڑائیاں ہو رہی تھیں. ہمارے بڑے بوڑھے کہتے ہیں یہ شادی نہ ہونے کی علامت ہے, تو بس ہم نے یہ قدم اٹھا لیا. تو یہ سب سن کے عام لڑکے والے آرام سے مان گئے تھے؟ ارے ان کو پتا تھوڑی تھا لڑکا لڑکی کو شادی سے پہلے ملنے تھوڑی دیا تھا, ان کو تو پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے. تو اب آپ کا بیٹا کیسا ہے؟ بیٹا تو ٹھیک ہے ہمارا, لیکن بہو سے تھوڑی مایوسی ہے ہمیں. تو کیا اگر وہ چیختا چلاتا ہے, گھر کا کوئی کام نہیں کرتا, وہ پریشان پڑا رہتا ہے. آج کل کی لڑکیاں تو پتہ نہیں کیا چاہتی ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا مسز غفران, میں ٹھیک انتظام جائے تسکین نیوز کے ساتھ. کیا آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ذہنی امراض شادی کرانے سے حل ہو جاتے ہیں؟ اپنی رائے نیچے کامنٹ باکس میں لکھیے. شکریہ.